Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan fi tamrin al-tabeer wal lugha wal adab. اس کے ذریعے سے سیکھیں گے الالفاظ الکتابیہ کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالی یہ مترادفات کی کتاب ہے کوئی اچھا منظر دیکھتے ہیں اس وقت کون کون سے الفاظ استعمال کرتے ہیں اچھے منظر کی تصویر کشی کرنے کے لیے رائیت منظرن حسنن یا منظرن انیقن یا منظرن نظیرن منظرن بہیجن منظرن بہیجن منظرن رائعن ظاہرن رائقن کتنے اچھے الفاظ ہیں یہ سب مستعمل ہیں بہترین ہیں آپ کہہ سکتے ہیں رأيت اليوم في رزهتي منظرا رائقا میں نے اپنی تفریح کے دوران آج ایک بہترین منظر دیکھا منظرا رائقا اس کی جگہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں هل شاهدت هذا المشهد الرائع کیا تم نے یہ بہترین منظر دیکھا مشہد بھی منظر کو کہتے ہیں کان لذالک العالم طلعۃ بہیتن فلا عالم کا بہت چہرہ تھا ملعب.